बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा एक्सेस ऑफ होम्योपैथी का चैनल और हमेशा की तरह मेरे साथ खालिद चौधरी साहब हैं। तो दोस्तों, आज जो हम आपको बात में और खालिद साहब मिलजुल के बयान करने की कोशिश करेंगे, उसके बारे में इंशाल्लाह ये जो मैसेज है हम आपको दे रहे हैं, माशाल्लाह बड़े लोगों को समझ आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह लोग बात को फॉलो कर रहे हैं। असल में दोस्तों, जो हम ग़िज़ा खाते हैं उस ग़िज़ा से ही हमारे, अगर वो हमारे फ़ायदेमंद ग़िज़ा है तो डेफ़िनेटली फ़ायदा देगी। लेकिन अगर हम रिच डाइट खाएंगे, बाज़ारी ग़िज़ा खाएंगे, तो उसमें आपको पता है कि ज़ायके पैदा करने के लिए केमिकल्स और दर्जनों मसाले, और इस बात से कोई गर्ज़ नहीं कि ये कितनी सेहतमंद ग़िज़ा है। उन्होंने तो अपने पैसे लेने हैं और ग़िज़ा बनानी है, बना के बेचनी है। तो आज हम खालिद साहब से जानेंगे कि खालिद साहब की जो तहकीक है, जो हमारी रूटीन की ज़्यादा हम चीज़ें खा लेते हैं, जैसे चावल है, जैसे चने हैं, तो इनसे कौन कौन से मसाइल जन्म ले रहे हैं और हमारी दवाई का उस पर क्या असर है। जी खालिद साहब। जी डॉक्टर साहब, बड़ा अच्छा टॉपिक आप आज डिस्कस कर रहे थे हमारे नाजरीन के साथ कि जो हम ग़िज़ा खाते हैं, जो हम बाज़ारी ग़िज़ा खाते हैं। डॉक्टर साहब, बेसिकली हमारे माशरे में या जो हमने वेस्टर्न कल्चर को थोड़ा सा अपनाया, तो एवरी पर्सन इज़ अ क्लाइंट फॉर अदर पर्सन। तो जो बाज़ार में चीज़ें बना रहा है शख्स, उसके लिए जो उसके पास चीज़ खाने के लिए आ रहा है उसका क्लाइंट है। जी जी जी। वो अपने क्लाइंट को सेटिस्फाई करना चाह रहा है। जी जी जी। अब जो नीड क्या है उसकी, जब उसकी नीड के मुताबिक चीज़ मिल जाएगी तो जो कस्टमर सेटिस्फाई हो जाएगा। उसकी नीड है चटपटा मसाला, बिल्कुल। टेस्ट अच्छा। टेस्ट अच्छा। टेस्ट अच्छा करने के लिए, चटपटा बनाने के लिए वो कोई ना कोई वहाँ पे इंग्रेडिएंट्स ऐसे यूज़ कर रहे हैं जो केमिकल से बने हुए मसाला जाता है। जी जी हमें याद है, आपको भी डर सब याद होगा कि हमारे बचपन में मिर्च मसाला घर में कूटा जाता था, घर जी में बनाया जाता था। हमें तो याद है सर, इस तरह से जी तीन जी तीन दिन तक हमें छींकें आती रहती थी उससे। लेकिन अब डर सब ये तमाम चीज़ें हमें बाजारी लेनी पड़ रही हैं। जी जी अब उसका जो असर आ रहा है, सबसे पहले ये चीज़ कहाँ गई? स्टमक में। जी स्टमक के ऊपर इफ़ेक्ट आया। अब आपके सवाल की तरफ मैं आ रहा हूँ कि जब हम एक ही गज़ा को बार बार खा रहे हैं, हमारे माशरे में चावल बड़ा पसंद किया जाता है, गंदम बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। जी जी जी। अच्छा, एक जो बैलेंस डाइट है उसकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं है। जो बैलेंस डाइट है उसमें मुनासिब मिकदार में फ़ैट्स भी होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स भी हैं, उसमें उसमें प्रोटीन भी है, और उसमें जो अदर इंग्रेडिएंट्स हैं जिसमें हमारे विटामिन्स आते हैं, मिनरल्स आते हैं, वो तमाम चीज़ उसमें शामिल हैं। तो जो किसी को पसंद है, एक शख्स को अगर चावल पसंद है तो वो हर वक्त चावल ही खाई जा रहा है। ये जो एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड हम बचपन में सुनते थे, जब उसने ज़्यादा खाया उसकी वजह से स्टमक के ऊपर जो एक बुरा असर पड़ा, चीज़ें डिपॉज़िट होना शुरू हुई, और ये चीज़ें ऐसा ऐसा डिपॉज़िट होके जिस्म के जिस उज़्व पर जाके इन्होंने असर किया, वहाँ पे उस उज़्व के फंक्शन को डिस्टर्ब कर दिया इसने। उसकी एक बड़ी सादा सी मिसाल हमारे सामने शुगर की है, डायबिटीज़ की है, कि जब पेंक्रियाज का जो फंक्शन है, जब उसको डिस्टर्ब हुआ, उसके ऊपर कोई ना कोई हमारे बेकार मादे जमा हुए, फासिद मादे जमा हुए, तो वहाँ पे शुगर बननी शुरू हो गई। कई दफ़ा हमने ज़िक्र किया, लेकिन चूँकि बात जेन्युइन है तो बात हमें करनी पड़ती है कि आजकल किडनी के प्रॉब्लम कितने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, कितने ज़्यादा किडनी डायलिसिस सेंटर इस वक्त खुल रहे हैं, और हर जगह पे बारी नहीं आती मरीज़ को, दो दो तीन तीन दिन उसको लाइन में लगना पड़ता है डायलिसिस करवाने के लिए, सिफारिशें ढूंढनी पड़ती हैं। तो किडनी के ऊपर भी यही मसाइल आ रहे हैं कि जब किडनी के ऊपर फासिद मादे जमा हो रहे हैं तो वहाँ से ये प्रॉब्लम आ रहा है। जो हम ये चिकन यूज़ कर रहे हैं, जो कि एक आर्टिफिशियल चिकन है, या जिसको हम ये ब्रायलर कह रहे हैं, तो इसके ऊपर मुतज़ाद राय है, लेकिन मेरा ज़ाती ख़्याल ये है कि ये जो हमारी बच्चियाँ बड़ी अर्ली प्यूबर्टी में आ रही हैं, उसमें इसका भी बड़ा रोल है सर। बिल्कुल जो बिल्कुल। हम मिल्क यूज़ कर रहे हैं, और उस मिल्क को जो ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन लगा के मिल्क को प्रोड्यूस किया, भैंस को तैयार किया जा रहा है दूध देने के लिए, और उसे दूध लिया जा रहा है, जब वो हमारी बच्चियाँ पी रही हैं, अर्ली प्यूबर्टी वहाँ पे ना आ रही है। तो बिल्कुल। ये तमाम मसाइल आ रहे हैं। तो इन तमाम मसाइल में मैंने पोलीक्योर को यूज़ किया, जी जी क्योंकि पोलीक्योर में हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव था कि जिस्म से फासिद मादों का निकल। इखराज। बिल्कुल बिल्कुल। तो जब हमने इसको किया,
تو آج آپ سے سر میں ایک کیس شیئر کرتا ہوں کہ کچھ عرصہ پہلے ہمارے پاس ایک خاتون آئی. نام ہم کبھی کسی پیشنٹ کا نہیں لیتے چونکہ پرائیویسی ہوتی ہے. اس کی باڈی کے جو ڈفرینٹ پارٹس ہیں اس کے اوپر سویلنگ تھی، اڈیما جس کو ہم کہتے ہیں. اس کو وہ بہت سی جگہوں سے اتنی موٹی فائل، اس کو تقریباً کافی ٹائم لگا کے میں نے اس کی فائل کو دیکھا. تو اس کو جو ایلوپیتھک میں ڈائیوریٹک دیا جا رہا تھا. جی جب ڈائیوریٹک دیا جا رہا تھا اس کی وجہ سے اس کو وہ کڑال پڑنے شروع ہو جاتے تھے، جس کو کہتے ہیں کہ پٹھے کا اکڑ جانا، اس قسم کے اس کو مسائل آ رہے تھے. اور جب اس کو ہائپر یورینیشن ہوتی تھی جس مقصد کے لیے دوا دی جاتی تھی، تو اصل مقصد تو اس کا حل نہیں ہو رہا تھا، لیکن اس کی وجہ سے اس کو ویکنس بہت زیادہ ہو رہی تھی. جی جی پھر اس کو کچھ اور میڈیسن دی جا رہی تھی ساتھ میں. تو ہم نے جب اس کو پولی کیور پہ رکھا تو سیکنڈ ویک میں جب 2 ہفتے کی پیشنٹ میڈیسن لے کر گئے، 2 ہفتے کے بعد پیشنٹ آئی تو میں پیشنٹ کو نہیں پہچان سکا. اس کا چہرہ اتنا فریش تھا تو اس نے آ کے بتایا کہ ڈاکٹر صاحب اس دوائی سے مجھے آرام آیا. جی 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 اصل میں دوستو میں یہ سمجھتا ہوں، میں نے بھی ایک عرصہ ہومیوپیتھی کی پریکٹس کی، پڑھا بھی پڑھایا بھی. میں آپ سے یہاں ایک بات عرض کرتا چلوں کہ جیسے خالد صاحب نے کہا کہ ہم جو چیز کے پیچھے پڑ جاتے ہیں پھر وہی کھاتے رہتے ہیں. بچوں کو دیکھیں برگر کے لیے کتنی ضد کرتے ہیں. اب والدین جو ہیں وہ مجبور ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی دیں ان کو برگر دیں، جان چھڑائیں. اسی طرح جو ہماری خواتین ہیں آپ دیکھ لیں چاول کتنا پسند کرتی ہیں، کتنا چاول پاکستان میں کھایا جاتا ہے. اب وہ کھا تو آپ رہے ہیں، اب اس کے سائیڈ افیکٹ بھی آپ کو آئیں گے. اس لیے معاشرے میں جوڑوں کا درد اور اس کے بعد سانس کی تکلیف، موٹاپا اور موٹاپے سے ریلیٹڈ ہر مسئلہ چاہے وہ شوگر کیوں نہیں ہے وہ جنم لے رہا ہے، دن بدن مریض بڑھ رہے ہیں. اب وہ باڈی میں جو ایکسیس ہوا، آج تک دنیا طب میں کوئی ایسی میڈیسن نہیں ہے جو کہے کہ یہ چیز بیلنس ہو جائے گی. اب جیسے خالد صاحب نے کہا کہ وہ اڈیما کے لیے ان کو پیشاب آور دوائیاں دے رہے تھے، مرض وہیں کھڑا تھا. جب اسے پولیکیور دی گئی تو اس نے اس کی ایکسیس چیزیں جو اینٹی ڈوٹ کرنا شروع کر دیں، جسم سے نکالنا شروع کر دیں، جس سے وہ خاتون صحت یاب ہوئی. تو میں یہ عرض کرتا چلوں اپنے ایکسپیرینس کے مطابق، آپ دوستوں کے اگر عزیز و اقارب میں کوئی کرونک کیس ہے شوگر کا، آپ خود ہیں، کوئی ہے خدا خاص کوئی عزیز ہے، میری آپ سے یہ التجا ہے برائے مہربانی اسے ہماری دوائی پولیکیور کا جو ہے نا وہ بتائیں، اور اسے کہیں صرف 3 مہینے وہ یہ 2 گولیاں صبح 2 دوپہر 2 شام، شوگر کا کوئی بھی مریض، بلڈ پریشر کا کوئی بھی مریض، کسی بھی کرونک کیس جتنے بھی ہیں، کوئی بھی مریض یہ دوائی 2 گولیاں صبح 2 دوپہر 2 شام کھائے. انشاءاللہ 3 مہینے کے اندر اندر اس کی سب چیزیں بہتر ہو جائیں گی. اور جو آپ لیبارٹری رپورٹ کراتے ہیں وہ خود آپ کو بول کے بتائے گی کہ آپ نے دوائی کھائی ہے. تو اب خالد صاحب سے یہ پوچھتے ہیں کہ ہماری جو سیکنڈ جو میڈیسن ہے اسٹیپ، اس کے بارے میں خالد صاحب آپ کیا کہتے ہیں اور عوام کا کیا رسپانس آ رہا ہے؟ ڈاکٹر صاحب میں ایسے سروے کیا کہ میں ایک سموک کارنر کے اوپر گیا تو میں نے ان کو پوچھا کہ آپ کے ہاں کون سا زیادہ سگریٹ فروخت ہوتا ہے. تو انہوں نے ایک برانڈ کا نام لیا کہ یہ ہوتا ہے. جب میں نے اس کی پرائس پوچھی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ تقریباً 500 روپیز کاسٹ کرتا ہے. اچھا پھر میں کچھ اپنے ایسے ملنے والوں کو ملا کہ جو کہ اسموکنگ کرتے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ وہ ایک دن میں 2 سے 3 پیکٹ جو ہیں جو سگریٹ کے وہ کنزیوم کرتے ہیں. تو اتنی زیادہ اسموکنگ سے ان کی باڈی کے اوپر کیا کیا نقصانات ہو رہے ہوں گے. جی جی اچھا جب ان سے پوچھا کہ جی آپ اسموکنگ کیوں نہیں کوئٹ کرتے، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم تو بڑی کوشش کرتے ہیں، ابھی چھوٹتی نہیں ہے، یہ بڑی ظالم چیز ہے تو ہم اسے جان نہیں چھڑا سکتے. تو اب اگر آپ کو اپنی صحت عزیز ہے تو آپ کو کتھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ایس ٹیپ جو کہ ہماری اینٹی اسموکنگ ٹیبلٹ ہے اور ہماری تقریباً 25 سے 26 سال کی اس کے اوپر ریسرچ ہے، مینی پیشنٹس کو ہم نے اس کو یوز کروایا اور وہاں پہ ایکسیلنٹ ہمیں وہاں پہ رسپانس ملا کہ جب پیشنٹ کا دل چاہتا ہے کہ اس کو اسموکنگ کی ضرورت پڑتی ہے، 2 گولیاں زبان پہ رکھ کے چوسے اور اس کے بعد اس کو سگریٹ کی طلب نہیں رہتی، سگریٹ اسے نہیں پیا جاتا. جی میرے ایک ایسے ہی میرے ایک کلائنٹ ہیں، ان کو میں نے اسٹیب استعمال کرنے کا مشورہ دیا تو انہوں نے ایک بڑی حیران کن خالد صاحب بات بتائی جو بڑی حیران کن ہے، کسی نے کبھی نہیں بتائی. انہوں نے کہا یار یہ سگریٹ اتنی بڑی لعنت ہے کہتا ہے جی اگر مغرب پڑ جائے نا جتنی مرضی سردی ہو
اور دیکھیں سگریٹ کی ڈبی میں 3 سگریٹ پڑے ہیں تو ہمیں نا اسی وقت ٹینشن اور ڈپریشن شروع ہوتا ہے، رات کیسے گزاریں گے یار، سگریٹ نہیں ہے. کہتا ہے بھلے آپ 1 سگریٹ نہ پیو مگر آپ مجبور ہیں، آپ اسی وقت اندھیرا ہونے سے پہلے پہلے بھاگے جائیں گے اور 500 روپے کی وہ ڈبی لا کے اپنے پاس رکھیں گے. پھر آپ کو سکون آئے گا کہ ہاں یار رات گزر جائے گی، سگریٹ ہے. تو اس یہ جو ڈپریشن ہے، یہ جو آپ غلام ہو گئے سگریٹ کے، میں سمجھتا ہوں اس سے جان چھڑائیں، سگریٹ سے نجات حاصل کریں. آپ جب کہ ایک کمرے میں بیٹھ کے سگریٹ پی رہے ہیں تو اس کا دھواں یہ نہیں ہے کہ آپ چھوڑ رہے ہیں، اسی دھوئیں میں آپ کے نوزائیدہ بچے، چھوٹے بچے، آپ کے والدین، آپ کے چھوٹے بہن بھائی سب سانس لے رہے ہیں، تو ایفیکٹ ان پہ بھی جا رہا ہے. تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ خود بھی اس دوا کو استعمال کریں، سگریٹ چھوڑیں اور اپنے عزیز و اقارب کے بھی اس کی ترغیب دیں تاکہ وہ اس موذی مرض سے نجات حاصل کر سکیں. اور ڈاکٹر صاحب اس کا جو ہم نے پرائس رکھی ہے وہ بڑی مناسب ہے کہ صرف 15 دن کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ 3000 روپے میں ہے. تو اگر ہم پر ڈے دیکھتے ہیں تو وہ جو اسموکنگ پیشنٹ کی کوئٹ ہوگی تو اس کی کافی سیونگ ہو جائے گی. 200 روپے پر ڈے یہ کاسٹ کرتی ہے. جی بالکل.